مثال ہے کہ کوئی شخص ہے, غریب ہے, کھانا پینا مشکل سے ہے, تو کوئی صاحب اس کے گھر تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی یہ تیرا گھر ہے, اس میں مجھے لگتا ہے کہ تیرے وارثین جو تجھ سے پہلے تھے کوئی خزانہ دبایا ہوا ہے, تو تم اس کو نکال لو تو تمہیں بڑا فائدہ ہوگا. ٹھہرتے وہ آدمی چلا جاتا ہے, اور وہ جو تھے مکان والے وہ توجہ نہیں دیتے اس بات پہ کہ ایسی بات کر گیا ہے, کہاں دیکھتے ہیں, اور اسی مفلسی کی حالت میں وہ کھانے کو نہیں ہے, پہننے کو نہیں ہے, برا حالات ہیں, چلے جاتے ہیں, ان کی اولاد آ جاتی ہے, تو یہ بات اولاد تک بھی پہنچتی جو ان کی اولاد ہوتی ہے, تو اس میں سے ایک بڑا بیٹا ہے وہ سمجھدار ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ بزرگ نے بات کی, وہ نیک آدمی تھا, ہمیں اس کی بات پہ اعتبار کرنا چاہیے تھا, جو اس نے کہا ہے وہ غلط کیوں کہے گا, اس کی انفارمیشن پر اس نے چلو میں تو کھود کے دیکھتا ہوں کہ بھائی کسی شاید کوئی خزانہ جو ہے ہمیں مل جائے. وہ کھودتا ہے, کھودنے کے بعد اس کو اس میں سے خزانہ دستیاب ہو جاتا ہے, مل جاتا ہے, بڑے خوش ہوتے ہیں, ان کی زندگی بدل جاتی ہے. صرف فرق کیا تھا, جو پہلے تھے انہوں نے اس پہ اعتبار ہی نہیں کیا اس آدمی پر, اور دوسرے جو تھے انہوں نے اعتبار کیا کہ آج یہ انفارمیشن دے رہے ہیں, اس کو ہمیں دیکھنا چاہیے. صرف سورسز جو ہوتے ہیں انسان کے لیے یہ بہت بڑی چیز ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے لیے سارا معاملہ جو رکھا ہے, ہمارے زندگی کا آپ یہ دیکھیں, اس کے لیے دو سورسز ہمیں اللہ پاک نے دیے ہیں, دو سورس دیے ہیں, ایک تو قرآن اور ایک صاحب قرآن جن کو قرآن کیا گیا. یہ دو ایسے سورس ہیں, آپ کی زبان مارک سے نکلے گی جو بات وہ حدیث بن جائے گی, اور جو اللہ تعالیٰ کی وحی سے آئے گی وہ قرآن بن جائے گا. اب یہ دو ویسے ہی ہے, دو یہ دو خزانے ہیں جو لاجواب خزانے ہیں اللہ پاک نے دیا ہے. جس مثال میں نے آپ کو دی تھی اس آدمی کی کہ خزانے پہ اس کے بیٹے نے اعتبار نہیں کیا, اس کے اولاد نے اعتبار کیا, کھودا تو خزانے نکل آئے. اسی طرح ایمان والے تو سبھی ہیں, مومن تو سبھی ہیں, قرآن سب پڑھتے ہیں, لیکن اس میں سے فائدہ وہی اٹھاتے ہیں کہ جو ان سورسز کا اعتبار کر جاتے ہیں.
اللہ پاک نے قرآن میں اور احادیث کے اندر سارے خزانے ہمارے لیے بند کر دیے. پورے خزانے موجود ہیں, ہر چیز جو بھی مومن کو ملے گی قرآن سے ملے گی, حدیث سے ملے گی. اور الحمدللہ وہاں سے جو چیز پتہ لگ جائے فائدہ پھر وہی اٹھائے گا جو اس پہ یقین کرے گا. یقین نہیں کرے گا وہ بیکار. بس یہ فرق ہے, یہ فرق پیدا ہو جاتا ہے انسان کے اندر. بھائی اگر ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اطلاع نہ دیتے لیلۃ القدر کی, قرآن نہ بتاتا تو ہم لیلۃ القدر مناتے؟ صحیح صحیح رات جاگتے ہیں, اس میں یہ انعام ہے, اس میں یہ انعام ہے, اس میں یہ انعام ہے, کہتے ہیں ہر آدمی جاگتے ہیں. جو چیز بھی بتائی اللہ نے, اللہ کے رسول نے, اس کو آدمی پکڑتا ہے, گرفت کرتا ہے کہ بھائی اس میں تو یہ فائدہ ہے, اس میں فلاں چیز فائدہ ہے, ڈھونڈتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی کا محور جو ہے, سینٹر پوائنٹ جو ہم رکھیں وہ ان دو چیزوں پر رکھیں بس, کہ ہمارے فائدے کی چیز کیا کیا بتاتا ہے قرآن, اللہ کے نبی نے کیا ارشاد فرمایا ہے, اس کو پکڑ لے آدمی الحمدللہ. کبھی انسان جو ہے کہ وہ نہ پریشان ہوگا, نہ مایوس ہوگا, نہ دنیا میں مایوس ہوگا, نہ آخرت میں مایوس ہوگا. اللہ کے نبی اس رسم نے جب ہمیں بتائی باتیں, بڑی عجیب چیزیں ہیں, اور ساری ہمارے فائدے کی چیز بتائی. اب یہ دیکھیں ایک حدیث ہے جس میں سرکار دو عالم ارشاد فرماتے ہیں, بڑی سادگی کے ساتھ آپ کے ارشاد ہیں کہ پوری کائنات جو ہے, ساری انسان جو بھی ہے, تو ان کی زندگی سارے انعامات فضل کرم کہاں سے آتا ہے؟ اللہ کی طرف سے آتا ہے, سب اللہ دیتا ہے. جس کو کوئی بیٹا مل رہا ہے وہ کون دیتا ہے؟ روزی کون دیتا ہے؟ روزی بند کسی کی کرتا ہے؟ سب اللہ کرتا ہے. سلطنت کون دیتا ہے؟ بادشاہ کون ختم کرتا ہے؟ یہ تو ایک سورس ہے کہ جی وہ آیا اس نے اس کی حکومت ختم کر دی, الیکشن ہوا تو فلاں ہو گیا, یہ تو ایک اسباب ہے, لیکن پیچھے کون ہے؟ ڈوری کوئی اوہلاتا ہے پیچھے, اسباب کو دے گی مسلم اسباب کو دیکھیں کہاں سے معاملہ آتا ہے, کدھر سے نظر کو وسیع رکھیں. بیماری کہاں سے آتی ہے؟ وسیع اللہ کی طرف سے ہے. تو اللہ نہیں فرماتے ہیں کہ سارا معاملات کہاں سے آ رہے ہیں بھائی, انعام فضل کرم, کسی کو کچھ کسی کو کچھ. یہ نہیں میں تو میں نے دکان لی اور میری دکان جو ہے بہت چلتی ہے, دوسرے کہتے ہیں میں نے دکان لی میری دکان چلتی نہیں, یہ فرق کیوں ہے؟ مال وہ بھی ڈالتا ہے, سامان وہ بھی ڈالتا ہے, محنت وہ بھی کرتا ہے, اس کی دکان چلتی ہے اس کی چل رہی ہے, پتہ ہی چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی چلانا چاہتا ہے اس کی نہیں چلانا چاہتا. میں بیمار ہوں جس کو صحت کیوں دی ہے, مجھے صحت کیوں نہیں دی؟ اللہ چاہتا ہے کہ تو بیمار رہے ہو وہ صحت مند ہو ان شاء اللہ ہی. تو جتنی بھی تقسیم دنیا کے اندر ہوتی ہے, اور حقیقت تو یہ ہے کہ صبح کے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی پیاری دعائیں ہیں, صبح کے وقت آسمان و اسم ملک ہے اللہ قبری ہے عظمت ہو, کہ اللہ تعالیٰ یہ صبح جو ہو رہی ہے اس کا مالک تو ہے, کبریا تو ہے, عظیم تو ہے, فضل کرنے والا تو ہے, بس میرا فضل فرما. یہ جو دن میرا آ رہا ہے, اس دن کی جو ابتدا ہو رہی ہے, ابن حاضر نہار, اس میں برکت دے دے, صلاح ہوں, اوسطم فلاح ہوں, آخر النجا ہوں. یہ دعا ہے کہ جب دن جو آ رہا ہے اس میں تین حصے میں تقسیم کر دیا, کہ جو ابتدا ہو تو اللہ تعالیٰ اس طرح دے, درمیان کا حصہ ایسا کر دے, آخری حصہ دن کا ایسا کر دے.
اگر کسی ایمان والے کے یقین نہیں کہ یہ دعا مانگنے کے بعد اس کی تقسیم دن کی ویسے ہی ہو جائے گی. کیوں؟ صادق کے مستوق سے زبان سے لفظ نکلے ہوئے ہیں, وہ سیدھی بات ہے, سوال اللہ سے یہ مانگ لے بات, کوئی مانگتے نہیں. اللہ کے نبی نے تو بتا دیا کہ تم صبح کرو تو یہ کہو اللہ تعالیٰ سے, مالک تو دینے والا, تو سب کچھ تو دیتا ہے, تو بس اللہ تعالیٰ میں تجھ سے ایک چیز مانگتا ہوں کہ یہ دن جو آ رہا ہے اس کو میں تین حصوں میں تجھے تقسیم کر دے, اول جیسا کر دے, درمیان والا ایسا کر دے, اور آخر تسی. میں دیکھتا ہوں کون پریشان ہوتے آتے ہے یا نہیں, ایسا کیوں نہیں کرتے؟ نہیں, پلان پورا جیب میں رکھا ہو, ادھر جاؤں گا وہاں سے پیسے مانگوں گا, یہ کروں گا, لیکن وہ کام نہیں کریں گے جو اللہ کے نبی نے آسان کام بتا دیا. کتنا کمزوری ہے ہماری, ذلیل ہم کیوں ہوتے ہیں, رسوا کیوں ہے, اس طرح پریشانی کیوں لے گھومتے پھرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمیں ان خزانوں سے ہم اس کو کھودتے ہی نہیں, اس میں سے ہم چیز نکالتے ہی نہیں, اپنی کوشش پہ لگتے ہیں. اللہ کے نبی کا ارشاد سنے, سننے والی بات ہے ذرا, لیکن کیوں نہیں لوگ مانتے, کتنے لوگ مانتے ہیں, میں خود دیکھ لیں. اس سے بڑی بات کوئی ہو ہی نہیں سکتی, اللہ کا نبی فرما رہا ہے, کتنا بڑا خزانہ بتا رہا ہے. کہتے ہیں بھائی یہ کون دیتا ہے سب کچھ؟ کہتے اللہ دیتا ہے. سلطنت کس کو دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے. بادشاہت کسی کی ختم کر دیتا ہے جب دن چڑھتا ہے؟ یہ کیوں نقشے چینج ہو جاتے ہیں دنیا کے؟ کہیں کچھ ہو رہا ہوتا ہے, کہیں کچھ, کون کرتا ہے؟ بلزت کرتے ہیں, خالق کرتے ہیں. تو اللہ کے نبی پھر فرماتے ہیں یہ دیکھ رہو سب کچھ اللہ دے رہا, کیا تم نے کبھی سوچا بھی ہے اس میں یہ جو اللہ کی تقسیم ہو رہی ہے سب چیزوں کی, جس چیز کچھ ملتا ہے, تو کبھی تم نے سوچا کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کس کو انعام دیتا ہے؟ کیا انعام ہے اس کا؟ ہمیں کچھ پتا نہیں ہے. یاد رکھیں کہ لڑکی ہمارے لیے جو دے رہا ہے یہ لڑکا اچھا ہے, ہم تو کہتے ہیں لڑکا اچھا ہے, نہیں, جو اللہ دے دے وہ اچھا. کتنی بڑی مثال دی ہے بی بی مریم کی قرآن کے اندر, ابھی دیکھیں مانگا کیا تھا, ملا گیا, ملا, مثال دی نا قرآن نے. تو جو اللہ دیتا ہے وہ سب سے زبردست چیز تو وہی ہے, ہم جو چاہتے ہیں وہ تو چیز صحیح نہیں, وہ تو خالتا ہے نا. پریشان کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ جو ہم چاہتے ہیں وہ دے, وہ تو دینے نہیں, اللہ تعالیٰ دینا وہ ہے جو وہ چاہے گا, پر ہم پریشان ہیں. حالانکہ اتنی خوشی کی بات ہے کہ سبحان اللہ, میں یہ چاہ رہا تھا تو نے یہ دے دیا, میرا مسئلہ حل کر دیا, اللہ تیرا بڑا شکر ہے, میں تم نے میرا کام ہی پورا کر دیا, ورنہ پتہ نہیں کہاں ٹکرے مارتے پھرتا, بس میں مطمئن ہوں تم نے دے دیا, الحمدللہ. اطمینان آ گیا نہیں آ گیا؟ پریشانی ختم ہو گئی نا. مجھے یہاں میں نے اپلائی کیا ہوا ہے, مجھے یہ جاب چاہیے, بس ہر حالت میں جاب چاہیے, ملنا ہے نہیں اس کو جاب, دینا تو اللہ نے نا, ہے نا. اب نہیں ملا جاب تو بس پریشان ہو, جی اللہ کو ماننا چھوڑ دیا. ایک صاحب آئے گا تو جی, میں اللہ کو نہیں مانتا. میں پاگل ہو گیا, کیا ہو گیا تجھے؟ بس جی میرا یہ کام پھنسا تھا تو مجھے کسی نے بتایا تھا یہ پڑھو فلاں پڑھو, میں سب کچھ پڑھ کے دیکھ لیا, یہ بات بتا رہا ہوں, میں تو نہیں مانتا. میں بھی پاگل ہوتا تو اس کے ساتھ پاگل بن جاتا, غصہ تو بہت آتا ہے نا آدمی کو, یہ نہیں آتا. میں نے اپنے جذبات پہ قابو پایا, اس کو بٹھایا, مسجد نہیں تھی, بیٹھ جاتا. میں کہا یار یہ کوئی وجہ ہے نہ ماننے کی, اس میں کیا, اس میں کیا بات ہے؟ اچھا چل تو نہیں مانتا تو تم نے اللہ کا کیا بگاڑ لیا؟ یہ پوری مسجد تو مان رہی ہے جو بیٹھی سجدے کر رہی ہے. اب چل تیرے مزدی اللہ نہیں, اگر اللہ ہے تو تیرا کیا حال ہوگا؟ تو اس کو مان نہیں تھا, وہ سوچا اس نے, میں تیرا بس معیار یہی ہے کہ جو تو چاہے دے دے تو اللہ ہے, اور یہ چیز نہیں تو اللہ نہیں ہے. بہت سخت پریشان تھا, بے انتہا پریشان تھا. میں آپ کو بتا نہیں سکتا اس کی پریشانی کا عالم, بڑا زبردست اللہ نے اس پہ گھیرے میں رکھا ہوتا اس کو. خیر اس کو میں ٹھنڈا ونڈا پسند آیا تو نہیں, وہ تو بات صحیح ہے, میں کہ نہیں ایسی بات نہیں, تو ایسے کر ایسے کر ٹھنڈا کر اس کا تھوڑا سب سوچ دیا, تو اللہ کا مان چھوڑ جاتا ہے آدمی. آج وہی شخص
کوئی شخص مجھے ملا چہرہ سرخ اور ماشرہ, اور جب اللہ مجھے گلے میں کیوں کہ جی وہ چیز مل گئی جو مجھے چاہیے تھی. میں آپ کا کیسے شکر کروں؟ میں کہا بیوقوف, تو وہی چیز نہیں ملی بلکہ اللہ نے یہ چیز تجھے اب دی ہے نا, اس کے ساتھ کتنی چیزیں دی, ایمان دیا, نماز دیا, ذکر دیا, سنت دی, قرآن دیا, خالی تجھے مل جانی تھی یہ چیز, تجھے یہ چیز پھر بھی مل جانی تھی, تیری قسمت میں تھی, لیکن یہ سب چیزیں نہیں ملنی تھی. تو فاسق کا فاسق, منافق کا منافق رہنا تھا, وہ تھی اب تجھے جو چیز مل رہی ہے اب مجھے بتا. یہ ایسی چیزیں ہیں, دن رات انسان کے نقشے چلتے ہیں, کوئی پاگل ہو رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, اپنے اپنی امیدوں سے توڑ رہا ہے, نہیں نہیں خاموش, اللہ جو دے دے آمن نہ ہو سزا کرنا, ایسے بنایا. تو اللہ کے نبی کیا بنوا رہے ہیں, یہ سب جو چیزیں مل رہی ہیں تم تو بڑے اس کو, یہ اخبار, اوہ اچھا یہ سلطنت اس کو مل گئی, فلاں یار دیکھو اس کا یہ کاروبار آ گیا, اس کو فلاں آ گیا, اس کو اتنے پیسے مل گئے, اس کو یہ جیبوں کی طرف دھیان ہے, نوٹوں کی طرف دھیان ہے, شکلیں دیکھتے ہیں, پاکستان کے تو قادم سے شکل نظر آتی ہے, یہاں دیکھتے ہیں کوئین کی شکل نظر آتی ہے نوٹوں پہ, بس یہی شکلیں میں آرٹیفیشیل کاغذ پہ شکلیں بنی ہوئی ہیں, اس کو غور سے دیکھتے رہتے ہیں, جیبوں میں ڈالتے ہیں. اللہ کے نبی نے خاص بتایا, بولے سبحان بتا دوں, وہ کام آئے گا بہت زبردست اگر یقین کریں گے, جو یقین کرے گا ہاتھ کھڑا کرے. تو دیکھ لیں گے کل سے کتنے لوگ یقین کرتے ہیں اس بات پہ, اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں, سبحان اللہ. کہتے ہیں بھائی سنو, تم سب جو دیکھ رہے ہو یہ چیزیں مل رہی ہیں, میں تمہیں ایک چیز بتاؤں, تو اللہ کے نبی تھے کیا کہ سب سے بہترین چیز جو تحفہ ملتا ہے اس شخص کو ملتا ہے کہ جو اللہ کا ذکر کرتا ہے. تھپت اب کسی کو دولت مل رہی ہے, سلطنت مل رہی ہے, جائیدادیں مل رہی ہیں, بیٹیں مل رہی ہیں, بیٹی مل رہی ہیں, گاڑی مل رہی ہیں, لیکن اگر اس شخص کو اللہ کا ذکر مل رہا ہے, ہی از دا بیسٹ. میرے حضرت کا ایک قول مجھے یاد آتا ہے, قربان جی کہتے بابو تو سانس قدر ہی کوئی نہیں کرتے, تو سا ہی چیز دی قدر کوئی نہ کر دے, کہ ذکر ہے کیا, جی ذکر کو پائے, اپنی زبان بولنا, جی ہی ذکر کو پائے دنیا وچ بھی تے آخرت وچ بھی عزت پا گئے. بڑی بات ہے. آج ہم کہتے ہیں دادا گنجبہ خان خجوری اور بڑے بڑے اولیاء لاکھ نام لیتے ہیں, اپنے آپ حریم لیتے ہیں, صدق گنگوی, اشرف تھانوی, کتنے بڑے بڑے نام لیتے ہیں, یہ کیوں مشہور ہو گئے؟ نمازوں سے, عبادات سے, تہجدوں سے. اللہ کی قسم صرف ان کے نام جو چمکے ہیں تو حاجی صاحب سے پوچھے ہوتے ہیں, ان کے جو شیخ تھے تو خود کہتے ہیں کہ جب تک ہم حاجی صاحب سے نہیں ملے تھے رحمتہ اللہ علیہ سے, ہماری ہاتھ میں ہاتھ نہیں آیا تھا, تو ہمارے پاس تھا سب, یہی علم موجود تھا, سب کچھ تھا, ہم پہ پہچانتا ہی کوئی نہیں تھا, لیکن جب ایک فقیر کا ہاتھ پکڑا تو دنیا پہچاننے لگی. کہہ رہے سہارنپوری, کہہ رہے کتنے بڑی شخصیت, تھانوی رحمۃ اللہ کہہ رہے ہیں, ہزاروں کتابوں کا مصنف ہے, کہتے کچھ نہیں اسے بھی یہ نہیں ہے, چیزیں کچھ بھی نہیں ہے, ہمارا کام بنا ہے, میں عالم بناؤں تو اس وجہ سے بناؤں کہ میرے شیخ نے مجھے ذکر سکھا دیا. میں نہیں کہہ رہا, یہ حدیث بتا رہا ہوں آپ کو, یہ خزانہ ہے, کھودو اس کو. اللہ فرماتے ہیں دنیا بھی اس شخص کی بن جاتی ہے اور آخرت میں بھی عزت مل جاتی ہے. دنیا کی عزت کو دیکھ رہے ہیں آپ, کیا صدیاں ہو گئیں انتقال کیے, لیکن آج بھی امام ربانی مجدد ثانی کا نام لیتے ہیں, بانی ہے ذکر کی, آج بھی وہ خواجہ کا نام لیتے ہیں, آج بھی عبدالقادر جیلانی کا نام لیتے ہیں, جو ہے بڑے بڑے اولی اللہ آپ دیکھیں زندہ ہے, جن کے نام زندہ ہے وہ زندہ ہے. آج اس
मुल्क के अंदर बैठ के हम छोटी सी मस्जिद में बैठ के उन लोगों के नाम ले रहे हैं। भाई मामला तो होता है कि सगी औलाद नहीं लेती नाम मरने के बाद, बाप नाम कह रहे कब्र भी नहीं जाते, पूछते नहीं, अपने बाप के नाम ही याद नहीं होते लोग, दादा का नाम किसको याद होगा, परदादे का भूल जाते आदमी, माँ के नाम भूल जाते। लेकिन सुभान अल्लाह, अब्दुल किसी कादरी से पूछे, अब्दुल कादर जिलानी जहांदर का शिजरा पूछे पूरा बता देगा। हम नक्शबंदी हमसे पूछे इमाम रब्बानी का शिजरा मैं अभी पूरा बता देता हूँ आपको, इतने बेटे इतने पिता पैदा हुए, ये किया आपने, ये किया आपने सब, और मुझे याद नहीं होगा तो मैं आदमी नहीं, इतना तो ताल्लुक बढ़ जाता है। मुझसे मेरे शेख के बारे में पूछे तो सब कुछ बता दूंगा, मुरीद नहीं जिसको मेरे शेख का पता ही ना हो, बदू दरवी न उसके जुज में चला जाता है। क्यों कि अल्लाह ताला ने इंसानों को जिंदा करना, बल्ला हया हूं, तुम नहीं समझते कि जिंदगी कौन सी अल्लाह ताला देता है उन लोगों को, अजीब जिंदगी देता है। और किस चीज से मिला ये मुकाम, किस चीज से, जिसको अल्लाह के नबी ने फरमाया था ये सबसे बड़ा इनाम है जिसको जिक्र कर दे दिया जाए। जिसको जिक्र के नाम दे सबसे बड़ा इनाम है, बेचू है इसमें कैफियत नहीं, नजर नहीं आते ये इनामात, याद रखिए इनामात नजर नहीं आते, लेकिन मिलता सब कुछ इसी से। अल्लाह के नबी ने कह दिया कि किसी को कुछ मिलता है, किसी को कुछ मिलता है, लेकिन सबसे बड़ा अल्लाह उसको इनाम देता जिसको जिक्र की तौफीक दे देता है। मुझे बताए कितना बड़ा खुशकिस्मत इंसान होगा जो बहुत कम है, कितना खुशकिस्मत इंसान होगा कि जिस वक्त सुबह हो फजर के बाद बैठ के वो सबसे बड़ा इनाम लेके मस्जिद से निकले, चौड़ा होके निकले, बैठे अल्लाह का जिक्र करे, जिक्र करने का मस्जिद से निकले, पूरी दुनिया में जो तकसीम हुआ होगा सबसे बड़ा इनाम उस शख्स को मिला जो वहां से निकले। करेंगे सुबह जिक्र, मैं तकीर तो नहीं कर रहा, मैं तो इन्फॉर्मेशन दी है, नबी बन को खजाना आपके सामने पेश किया, रोने खत्म हो जाएंगे, बकवासें खत्म हो जाएंगी, सब कुछ खत्म हो जाएगा। मैं आज ही की मिसाल उस आदमी को दी मैंने, चेहरा खुशी से लपक, मैं कब मैं तो कहा था ना कि जो कुछ मिलेगा अल्लाह के जिक्र से मिलेगा, मानिए। तो हमारा काम तो ये, मेरे हजरत फरमाते थे बाबू ही वो जाना जिक्र ना करो कि मुझे फला चीज मिल जाए, फला चीज मिल जाए, ना ना, ना। इसलिए ना जिक्र करो कि मुझे फला मिलेगा, मुझे फला चीज मिल जाएगी, दुकान मिल जाएगी तो फला हो जाएगा, दुकान मिल, इसलिए मैं जिक्र नहीं, कि इस चीज के लिए जिक्र ना करो, जिक्र करना है तो महबूब की तलाश में करो। फिर बताया कि महबूब की तलाश में करो, महबूब मिले ना मिले अपनी आर्जुओं से दस्तरबजार ना, क्या प्यारी बातें करते हैं अल्लाह वाले, आपने दस प्रदान ना होता नहीं अपने आर्जू से, कीजिए हमें तो कुछ फायदा नहीं हो रहा, आज कहते हैं ना कुछ पता नहीं चल रहा दिल से जी, वो कैफियत उतर गई है, हमें तो मजा नहीं आ रहा। हाँ ये आशिक का काम नहीं, कहते महबूब को पाओ ना पाओ, हजरत फरमाते थे महबूब को पाओ ना पाओ, वो तुम्हें मिले ना मिले लेकिन तलाश जारी रखो, कभी भी दस्तरबरदार ना होना इस चीज, ख्वाहिश को जिंदा रखो, महबूब मिल जाएगा तुम्हें। ये वो लोग हैं जिनके तजर्बे हैं भाई, ये वो लोग थोड़ी हैं जो ड्रामा करने वाले लोगों के मदारी, लोगों को जमा करना है, बच्चा लंगर चलाने है, बस मुझे पीर मान, नहीं, ये लोग तो दुनिया को सबक देने वाले लोग होते हैं, खुद जिंदा हो चुके होते हैं, लोगों को जिंदा करना होता है, जिंदगी देते हैं। तो आज इसको आप पल्ले बांध लें कि सुबह अल्लाह ताला तौफीक दे तो किससे करनी चाहिए हमें, अल्लाह का जिक्र से करें, सबसे बड़ा इनाम लेके आप अल्लाह का, सबसे बड़ी नेमतें लेके दुनिया में तकसीम हो रहा हो, ये जना उतना अमीर हो गया, लखपति हो गया, करोड़पति हो गया, फलां को ये सारी दुनिया चला रहे अल्लाह ताला, अखबार पढ़े किसी कुछ हो गया, लेकिन सुभान अल्लाह, अल्लाह का मंगता वही होगा जो जिक्र से लेके गया, वो का मुनफरिद मुकाम होगा सुभान। तो मेरे भाई जिक्र बहुत बड़ी, बड़ा जिक्रुल्लाह अकबर, अल्लाह को याद करें, ये तो दुनिया का है,
کہ تم یہ یاد کرتی ہوں لوگوں کو تو آخرت میں کیا ہے؟ دونوں جگہ عزت دیتا ہے اللہ تعالیٰ اللہ کا ذکر کرنے والوں، ساری دنیا اٹھے گی آخرت میں، حشر کا میدان ہوگا، معروف حدیث، ساری دنیا اٹھے گی اپنے اپنے مزے میں، اپنے اپنے حسابوں سے اٹھ رہے ہوں گے، لیکن ایک قوم ایسی اٹھے گی کہ جن کے لیے تخت لگائے جائیں گے، سنگ مرمر کے، یاقوت کے تخت لگائے، اس مقام پہ جہاں انسان کو ہوش بھی نہیں ہوگا، ہم بھی بیچارے جا رہے ہوں گے، تلاش کرتے پھر ہوں کیا کریں کدھر سے، ان کے لیے تخت بچھے ہوئے ہوں گے، ان تختوں پہ ان کو بٹھایا جائے گا، ایسے نہیں، ایسے بٹھایا جائے گا کہ اس میں وہ نور ڈال دیا جائے گا جو دنیا سے لے کر آئے تھے، سبحان اللہ، وہ نور کون سا ہوگا؟ اس میں ذات اللہ کا نور ہوگا، اتنا بڑا نور ہے اللہ کی ذات کا، یہ میرے بھائیو آپ تین آم کھا لیں تو آپ کا پیٹ ایکسیپٹ نہیں کرتا، کہ جی میں تو ایک ہی کھانا تھا، تین کھا لے پیٹ میں درد ہوگا، ایسے نہیں ہوتا، آپ دو روٹی کھانے کے آدمی ہیں، چار کھا لیں کیا حال ہوگا، پیٹ میں درد ہو جائے گا، ڈائجسٹ نہیں کر سکیں گے، سبحان اللہ، اس میں ذات اللہ کا اتنا زبردست نور ہے، اتنا زبردست نور ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے دل ہی ایسا دیا ہے کہ دل کے اندر وہ نور سما سکتا ہے، صرف ڈائجسٹ کر جاتا ہے آدمی اس نور کو، لیکن ایکسپوز تو ہونا ہے، تو وہ ایکسپوز کب ہوگا، ظاہر کب ہوگا، جس وقت حشر کے میدان میں انسان جائے گا، اس وقت وہ نور اس کے وجود سے نکلے گا، تو حدیث میں آتا ہے کہ ایک قوم ایسی ہوگی جب ان کے لیے تخت بچھائے جائیں گے، ان کو سجایا جائے گا، جو ان کو بٹھایا جائے گا، وہ شخص ایسے بن جائیں گے، ایسے بن جائیں گے کہ پورا حشر ان کی طرف تعجب سے دیکھ رہا ہوگا، تعجب سے دیکھ رہا ہوگا، اتنا تعجب ہوگا کہ ایک دوسرے سے پوچھیں گے یہ نبی ہیں، یہ صدیقین ہیں، یہ شہداء ہیں، یار یہ کون سی قوم ہے جس کے چہرے چودھویں کی رات کتنا چمک رہے ہیں، سبحان تعجب دنیا کری ہوگی، پھر کوئی نہیں بتا سکے گا کون ہے، تو آخر اللہ خود ہی بتائے گا، تم کے بارے میں کیوں سوچتے ہو، یہ کون لوگ، یہ وہ دیوانے ہیں جنہوں نے میرے حبیب کے اس خزانے کو پا لیا تھا جو اس نے بتایا تھا، ان کی صبح ہوتی تھی تو یہ اللہ کے ذکر سے ہوتی تھی، رات ہوتی تھی تو اللہ کے ذکر سے ہوتی تھی، یہ ذاکرین ہیں ان کا مقام، اب میں دکھا رہا ہوں آپ کو کیا چیز، دنیا رش کرے گی صبح کیا، ہم بھی تھوڑا ذکر کر لیتے ہیں، اب اتنی باتیں پہنچ گئی ہمارے پاس، سوچنے والی بات ہے کہ کل ہم یہ کہہ سکیں گے اللہ تعالیٰ ہمیں پتا نہیں تھا، مجھے بتائیں کہہ سکتا ہے، کوئی قید نہیں ہے دنیا کی، میں نے بات تمہیں مکے میں بتانی تھی یا مدینہ میں بتانی تھی یا میں نے گوجرانوالا میں بتانی تھی یا میں نے گجرات میں بتانی تھی یا میں نے پاکستان میں بتانی تھی، نہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے جہاں چاہوں تجھے بتا دوں، تجھے زندہ کر دوں گا، بولٹن میں بتا دوں، کہیں سے اور جگہ سے بٹھا کے بٹھا دوں، مجھے تو دین ملا اس ملک سے، ڈاڑی میں نے یہاں رکھی، لباس یہاں پہنا، مجھے شیخ یہی ملا، اور آئے کس نیت سے تھے، یار وہاں جائیں گے برٹش پہنیں گے، ٹائی سوٹ پہنیں گے، یا بدماشی کریں گے، اور لڑکیوں کے پیچھے پھریں گے، سیٹیاں ماریں گے، اور جوانوں کی کیا کرتے ہیں، 25 سال کسی جوان کو کہا جاؤ تم انگلینڈ چلے جاؤ، اور اتنا پیسے دوڑ ڈال دے جیب میں، اس کے ذہن میں کیا ہوگا، جاتی میں یار کسی پب میں جاؤں گا، شراب دیکھوں گا، سنا لڑکیاں بڑی گھومتی ہیں وہ دیکھوں گا، اندازہ لگائے اللہ کی تقسیم کا، کہ جہاں دنیا خراب ہونا آتی ہے وہاں اللہ اللہ کا ولی بنا دیتا ہے، یہ سوچ کے نہ آیا کرو یہ تو گناہ گار ملک ہے تو خراب لوگ، نہیں نہیں، اللہ کو پانے کے لیے آؤ، بے شک کہیں جاؤ لیکن اللہ مل جاتا ہے، پانے والے بنو، آج ہی اللہ کی قسم کوئی انسان کہیں سے آیا ہو، کسی ملک سے آیا ہو، اور بیٹھ کے رات کو تہیا کر لے اللہ تعالیٰ مجھے تو یہاں مل جا، اللہ مجھے ریش بنا، مجھے یہاں صحیح کر دے، اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ صبح نہیں ہوگی اللہ اس کو وہیں بنا دے گا، وہیں اللہ والا ملا دے گا، میں قسم کھائی، اللہ تو انسان کی نیکتوں کے ساتھ چلتے ہیں،
जैसे तुम मुझसे गुमान रखोगे मैं तुम्हारे साथ वैसे ही गुमान रखा। उन्होंने मुझसे मांगा, इतनी जबरदस्त चीज मांगी है जिसके लिए मैंने कायनात बनाई है, वो मुझसे मांग रहे हैं। हम तो ये मांगते हैं चीजें, हमें ये दे दे, हमें फलां दे दे, हमें फलां कर दे, मांगते बस दुनिया के। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो आपको भी और आप मुझे दें कि अल्लाह ने शाम हमें किसी खराफात में नहीं छोड़ा, किसी पब में फेरा, किसी लड़की के पीछे लगाया, जो सब खुली पड़ी है चीजें। कौन पूछते हैं आपको, गाड़ी आपके पास है, पैसे जेब के अंदर है, फिश करें आपकी बीवी को पता नहीं चलना आप कहाँ चले गए, होटल आप किराए पे लें, आप घूमते फिरें जो कर रहे शाम को। कहाँ कहते मैं तो फला मस्जिद में बैठा, तकीर होती थी मौलाना साहब की, वहां माशा याद है वालदा बेचारा डक्शर बेचता था, वो लड़का पकड़ा गया तो उसकी वालदा मेरे पास आई दुआ करना, मैं कर जब वो रात को जाता था, नहीं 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 रात को तू सारी रात ना मस्जिद में बैठता था, सारी रात मस्जिद में बैठता था तो सो फजर के बाद आता था। उस पता ही क्या कि माँ सारी रात तो यही काम करता था, फजर के बाद क्या आता था। तो भूज हम जा कह दें जी हम तो माशाल्लाह घूम के आए, सब कुछ है, सब कुछ कह सकते हैं आप, नहीं कुर्बान जाए उसके साथ का उसके फजर का। बल्कि क्या है मेरा दो एक फिक्र अपना फिक्र समझ, अल्लाह क्या कहते हैं कि जब भी अल्लाह की तरफ से कोई तौफीक मिले किसी चीज की, पुत्र याद रखेंगे चीज हजरत सुनाते थे, ना भूलें कि चीज एक लफ्ज ऐसे सिखाते थे अल्लाह वाले, कहते जब भी अल्लाह की तरफ से कोई आखरत का इनाम मिले तो दो चीज करना, ये कहना उस वक्त अल्लाह ताला तेरी रहमत से मिली है और बुजुर्गों की बरकत से मिली है। इस फिक्र को रख लें, बरकत किसकी है और रहमत किसकी है, और जिसने बुजुर्ग को मानना नहीं तो मिलने का उसको किसी ताल्लुक रखना नहीं, किसी पास बैठना नहीं, किसी पास आना नहीं, नीयतें साफ नहीं करनी, ऐसी कोई जिंदगी है। आज अगर तुम्हारे पास किसी बुजुर्ग से ताल्लुक नहीं है, ताल्लुक बनाओ सच्चे दिल के साथ, ताल्लुक बनाओ अल्लाह को पाने के लिए, ताल्लुक बनाओ, खाली ना रहो। नंबर दो, सुबह हो और शाम, ये दो टाइम अल्लाह के जिक्र के साथ गुजारो, दो हिस्सों में करो। अल्लाह ताला ने खुद प्रोग्राम दिया है इसका, बुकरत तो सीधा सुबह और शाम का अल्लाह ने प्रोग्राम दिया है जिक्र के बारे में कि सुबह हो बेशक पांच मिनट बैठ जाए, दस मिनट बैठ जाए, लेकिन हो किसके साथ। और जब लोगों के अंदर शुऊर पैदा होता है, मोहब्बत बढ़ाते हैं, तो आप बताएं इस मुल्क के अंदर इतनी पाबंदी के साथ, ये मैंने किसी इस्लामी मुल्क मैंने तो नहीं देखा, मैंने किसी खानका अपनी खानका के अलावा इतनी पाबंदी के साथ इतने बड़े बड़े हल्के सुबह भी होते हैं और शाम भी होते हैं। इस मुल्क में इम्पॉसिबल लगता है, जब इस्लामी मुल्क में आपको नजर नहीं आएंगे, मुझे बताएं अल्लाह नहीं हजार, क्यों कि इंसान की नीयत पड़ता। बस आप गुड़ रख दें, गुड़ रख दें तो मक्खी अल्लाह खुद भेज देगा, शायद रख दें मक्खियां खुद आना शुरू हो जाती हैं, है ना। बस अल्लाह का नाम लेके कोई बैठ जाए, बंदे जमा खुद होना शुरू हो जाते हैं। मुझे कौन जानता था यहाँ भाई, अभी मैं एक करामत बता रहा हूँ अपने शेख, मुझे कोई जानता था, मेरा कोई रिश्तेदार था, मामा था, मैं तो कह पढ़ने में तो आया था, किसी को नहीं जानता था। अभी इतने मुख्तलिफ कौमों के लोग बैठे हैं, सो मुख्तलिफ जबानों के, मुख्तलिफ कौमों के, मुख्तलिफ शक्लों के, मुख्तलिफ मजहब के, अपने अपने मजहबों को छोड़ के ऐसे लोग सब मजमे में बैठे, लेकिन क्यों बैठे हैं, सबको एक चीज ने जोड़ दिया, वो क्या है, अल्लाह। ऐसे अल्लाह बनाते हैं सोसाइटी का, अल्हम्दुलिल्लाह। तो भाई ये बहुत बरकत वाली चीज है, इसमें तरक्की करने दिन रात। तो दो चीजें समझ आ गई बात, एक कि सबसे बेहतरीन इनाम सुबह अगर हमने लेना है तो जिक्र से मिलता है, सबसे बड़ा ले जाता है सल्तनत ले जाता है, बस सब कुछ उसको मिल गया, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह अमीर हो गया सबसे बड़ा। अगर उसके बाद दुनिया की ख्वाहिशात पूरी ना हो तो कभी फिर परेशान क्यों होगा, मुझे सबसे बड़ी चीज मिल गई मुझे क्या जरूरत है, मुझे BMW मिल जाए उसके बाद अगर मुझे स्कोडा ना मिले या टोयोटा ना मिले तो मैं अफसोस करूंगा, कोई बात नहीं, चलो किसने ले लिया, अक्ष में कोई नहीं, मेरे पास मर्सिडीज तो है ना, सुभान अल्लाह।
تو جس کو اللہ کا ذکر مل جائے اس کو کیا بنانا. یا اس کو نوکری ملی فلم ملی وہ کہے گا کوئی بات نہیں میرے پاس تو یار ہے نا اللہ کا ذکر, میں کیوں کو بناؤں, میں ان کو بنا دی. ایسا دن گزرے گا اس کا, وہ لفٹ بھی نہیں کرے گا کسی چیز کو بھی, پوچھے گا میں تو لے چکا ہوں جو مجھے ملنا تھا. میرے بھائی اللہ کا ذکر کرو, اللہ کا ذکر کرو, زندگی بہت مختصر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق نصیب کرے. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين شفيع المرسلين طه ياسين نبينا النبيين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وآل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وسلم تسليما دائما أبدا كثيراً كثيراً كثيراً. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وخطنا وعمدنا كل ذلك عندنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان وأشهدنا يوم القيامة مع الإيمان. اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم استعبدنا بسنته ونفعنا بمحبته واشرنا في زمرته يا كريم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا يا دافي البليات ادفع بلياتنا يا شافي الأمراض اشف مرادنا يا شافي الأمراض اشف مرادنا يا شافي الأمراض اشف مرادنا. اللهم اغفنا في بدني اللهم اغفنا في سمي اللهم اغفنا في بصري اللهم اغفنا في بصري اللهم اغفنا في بصري. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا الله ہمارے ماں باپ کو بخش دے, یا اللہ ہمارے ماں باپ کو بخش دے, یا اللہ ہمارے ماں باپ کو بخش دے. اللهم اغفر لنا ولوالدينا واستاذينا ومشايخنا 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 وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.